आइए आज हम आपको एक ऐसे जंगल की कहानी सुनाते हैं जहाँ पर टोनी चिड़िया रहती थी। वो बिल्कुल अकेली रहती थी। उसकी बहू और बेटे की डेथ हो चुकी थी और उसके साथ उसकी पोती भी रहती थी। टोनी चिड़िया बहुत ज़्यादा बूढ़ी थी। उसको कोई काम काज करना नहीं आता था क्योंकि उसका बेटा ही काम काज करता था और वो बिल्कुल किसी काम के बारे में कोई नहीं जानती थी। उसका बेटा अपनी माँ का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता था। वो अपनी माँ को बिल्कुल कोई काम नहीं करने देता था। उसने घर में नौकर रखे हुए थे ताकि उसकी माँ को कोई काम करना ना पड़े। और उसके बेटा एक दिन काम पे जा रहा था और उसका एक्सीडेंट हो जाता है। उसकी बहू और बेटा दोनों मर जाते हैं। टोनी चिड़िया की पोती उसको बोलती, दादी दादी मैंने इस तरह का खाना बिल्कुल नहीं खाना। आप रोज़ अजीब तरह के खाने बनाते हैं, पानी वाले और दालें बनाते हैं। मैंने पिज़्ज़ा बर्गर खाना है जैसा पापा मैं ला कर देते थे। मैं आज बिल्कुल खाना नहीं खाऊंगी अगर आपने मुझे पिज़्ज़ा बर्गर और उस तरह के खाने ना दिए। मैं नहीं खा सकती इस तरह के खाने जैसे आप बनाते हैं। ये कहकर दादी उसकी बोलती है, बेटा आप परेशान ना हो, मैं आपके लिए पिज़्ज़ा बर्गर लाऊंगी। बेटे आज तुमको ये खाना खाना पड़ेगा। कल मैं पक्का आपके लिए कुछ ना कुछ लेके आऊँगी क्योंकि आज तो बहुत लेट हो चुका है और आज तो खाना खा नहीं सकता है, तुम्हें यही खाना खाना पड़ेगा। और उसकी पोती वहाँ से चली जाती है और वो टोनी परेशान हो रही थी। अरे अब क्या करूँ, मुझे तो कोई काम काज करना भी नहीं आता, मैं क्या खिलाऊँगी इसको। हमारे पास तो एक वक्त का खाना रह गया है। इस मासूम को क्या पता कि हमारे पास तो खाने के लिए कुछ बचा ही नहीं है, पिज़्ज़ा बर्गर कहाँ से आएगा। तो ये सोचकर अपने खेत में चली जाती और वहाँ जाके फसल उगाने लग जाती क्योंकि उसके पास तो और कोई ज़रिया था ही नहीं जिससे वो कुछ कमा सके। वो एक छोटा सा खेत था, उसमें वो फसल लगा देती है। इसी तरह कुछ टाइम गुजर जाता है। इस तरह कुछ टाइम गुजरने के बाद उसकी बहुत ही अच्छी फसल हो जाती है। टोनी चिड़िया अपनी जब ये लहराती फसल देखकर बहुत ज़्यादा खुश होती है। अरे शुक्र है कि मेरी तो फसल हो गई, चलो मेरा कुछ न कुछ गुजारा तो हो जाएगा, वरना तो हम भूख से मर जाते। चलो ये फसल बेच के हम अपनी पोती के लिए भी कुछ चीज़ें ले आएंगे क्योंकि वो भी इस तरह के खाने नहीं खा सकती। वो बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार होती कि बहुत शुक्र हूँ कि मेरी इतनी अच्छी फसल हो गई, अब तो मेरा साल आराम से निकल जाएगा और ये फसल बेच के मैं और चीज़ें ले आऊँगी। वो घर चली जाती, पीछे से जंगल की चिड़ियाँ आके सारा उसका दाना पानी और सारी फसल ख़राब करके चली जाती हैं। और कबूतर चिड़िया दूसरी चिड़ियों को बोलता है, अरे ये देखो यहाँ कितनी अच्छी फसल है, हम ऐसा करते हैं रोज़ यहाँ से खाते हैं और यहाँ हमें दूर जंगल में दूर दाना ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और हमें ये खाना चाहिए यहीं से। और ये वैसे भी बुढ़िया का खेत है, बुढ़िया को रोज़ रोज़ यहाँ नहीं आ सकती, जब भी वो फसल लगाएगी हम यहीं से खाएंगे और हमारा तो निज़ाम हो चुका। वो सारी फसल खा के वहाँ से चले जाते। अगले दिन जब टोनू चिड़िया वहाँ आती है तो देखती है, अरे मर गई, लुटे गई, क्या हो गया, मैं तो बर्बाद हो गई, मेरी तो सारी फसल ही कोई उठा के ले गया। इतनी अच्छी फसल थी मेरे पास तो अब कोई ज़रिया भी नहीं था। मैं ये सोच रही थी कि ये फसल से मैं कुछ न कुछ अपना गुजारा कर लूँगी, लेकिन बाप रे ये किसने किया है मेरे साथ, कौन है ऐसा कर सकता है जो मेरे साथ मेरी सारी फसल खा के चला गया। टोनी चिड़िया बहुत ज़्यादा परेशान हो रही थी और वो खेत में बैठे रोए जा रही होती, मैं क्या करूँ अब मैं क्या करूँगी, मेरे पास तो और कोई ज़रिया ही नहीं है, मेरी पोती और हम दोनों भूखे मर जाएंगे, जंगल में हमारी तो कोई मुश्किल से जिससे हमारी कोई मदद भी नहीं करती। इसी तरह कुछ टाइम गुजर जाता है और हर साल वो फसल लगाती है और हर साल जंगल की चिड़िया उसकी फसल खा कर चली जाती। इसी तरह हर दफ़ा टोनी चिड़िया के साथ इसी तरह तो वो फसल लगाती है और जंगल के परिंदे उसकी फसल खा कर चले जाते हैं। टोनी चिड़िया एक दिन खेत में बैठी देखकर बहुत ज़्यादा रोती है, अरे मैं क्या करूँ, अब मेरी फसल ही नहीं छोड़ते ये जंगल के परिंदे, उनको मैं कैसे समझाऊँ, मैं बहुत ज़्यादा मजबूर हूँ, मैं इन बूढ़ी हड्डियों के साथ काम नहीं कर सकती, मैं क्या करूँ। इतने में वहाँ से एक परी नमदार होती है। वो टोनी चिड़िया को बोलती, अरे अरे अम्मा जी आप परेशान ना हो, मैं आपकी मदद के लिए आई हूँ, अब तुम्हें बिल्कुल परेशान होने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये मैं तुम्हारे लिए एक जादू बीज लेके आई हूँ, ये तुम बीज खेत में डालना
اور تمہیں یہاں سے اگلے دن ہی فصل مل جائے گی اور اس کے ساتھ پیسے لگے ہوں گے، اور تم پیسے اتار لینا اور اپنا ضرورت کا سامان لے آنا۔ تمہیں اب بالکل پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ ہاں، تم دوسرے جنگل کے پرندوں کے بارے میں پریشان ہو رہی ہو کہ وہ تمہاری فصل نہیں چھوڑتے، تو پیسوں والی فصل بھی نہیں چھوڑیں گے، اس کا بھی میرے پاس حال ہے۔ میں اس کے اوپر یہ جادو بیج ہے، یہ تمہارے علاوہ پیسے اور کسی کو نظر نہیں آئیں گے، دوسرے پرندوں کو خالی کھیت نظر آئے گا، یہ پیسے اور پودے صرف تم کو نظر آئیں گے اور تمہارے علاوہ کوئی پیسے اتار بھی نہیں سکے گا۔ یہ کہہ کے وہ پری وہاں سے جانے لگتی اور اس کو بولتی، بس اماں جی آپ اب خیال رکھنا اپنا بھی اور اپنی پوتی کا بھی، اب تمہیں کوئی محنت کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اسی طرح ٹونی چڑیا وہ فصل کھیت میں لگا کر آ جاتی ہے اور اگلے دن جب جا کر دیکھتی ہے کہ وہاں پیسے لگے ہوتے ہیں، وہ بہت زیادہ خوش ہوتی ہے۔ یار کیا مزے ہے، اب تو یہ پیسے لگ گئے ہیں، واقعی یہ تو صحیح کہہ رہی تھی کہ اس سے پیسے لگ جائیں گے۔ میں اپنی پری کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں، اس نے میری اتنی زیادہ مدد کی، اب تو مجھے کوئی کام کرنے کی ضرورت نہیں ہے اور میں اپنی پوتی کو ہر طرح کی چیزیں کھلاؤں گی، برگر پیزے جو چیز مانگے گی وہ کھلاؤں گی، اب تو ہم آرام سے بیٹھ کر کھائیں گے۔ یہ تو بہت اچھا ہو گیا، ہمارے ساس پری کا بہت زیادہ شکریہ جس نے اتنے مشکل وقت میں ہماری مدد کی۔ اب تو مزے ہیں مزے، اب ان پرندوں کا بھی کیا ہوگا جو ہمارے کھیت کے اوپر کھانا کھا کے گزارا کرتے تھے، وہ تو بہت زیادہ سست تھے، کوئی کام نہیں کرتے تھے، صرف میری کھیت کی فصل کھاتے، اب ان کو بھی مزہ آئے گا، میں تو مزے سے اب کھانا کھاؤں گی اور میرے پاس تو بہت ڈھیر سارے پیسے ہوں گے، اب تو مزہ آئے گا ان پرندوں کو۔ اسی طرح بڑھیا ماں کچے مکان سے پکا مکان بنا لیتی ہے اور وہ بہت ہی مزے کا مکان بناتی ہے۔ اس کا مکان دیکھ کر جنگل کے دوسرے پرندے تو بڑے وہ شوق رہ جاتے ہیں، ارے ارے یہ بڑھیا نے مکان کیسے بنا لیا، یہ تو بہت ہی غریب تھی، اس کے پاس تو ایک ٹائم کا کھانا بھی نہیں تھا، اب تو کھیت میں بھی کچھ نہیں اگاتی۔ یہ کبوتر اپنے دوسرے ساتھیوں کو بولتا، ارے یہ کیسے ہو گیا، مجھے تو سمجھ نہیں آ رہا، اس کے پاس پیسے کہاں سے آئے ہیں، کھیت بالکل خالی پڑا ہوا ہے، نہ تو یہ کوئی کام کرتی ہے، پورا دن گھر میں رہتی ہے، مجھے اس کا پتہ کرنا پڑے گا، ورنہ ہم تو ایسے ہی بیٹھے بیٹھے رہتے ہیں، ہم تو کوئی کام نہیں کرتے، اب تو ہمیں فصل بھی نہیں مل رہی، ہمارے مکان تو نہیں بن رہے، اس بڑھیا ماں کا کیسے مکان بن گیا، مجھے یہ معلومات لینی پڑے گی۔ چلو دوستوں میں جا رہا ہوں اس کے گھر معلومات لینے کہ اس کا مکان کیسے بنا، کیسے اس نے یہ سارا کچھ کیا، تاکہ مجھے بھی پتہ چلے۔ کبوتر وہاں سے اڑ جاتا اور ٹونی چڑیا کے گھر کی طرف روانہ ہو جاتا ہے، اور تاکہ جا کے پتہ کروں کہ آخر معاملہ کیا ہے، یہ کیسے مکان بن گئے ہیں بغیر کام کیے، بغیر کسی کی مدد کیے، کہ جنگل میں کوئی ایسا بندہ آ گیا جو مدد کر رہا ہے۔ یہ کہہ کر کبوتر وہاں سے روانہ ہو جاتا اور ٹونی چڑیا کے گھر چلا جاتا اور ٹونی چڑیا سے بڑے نرم لہجے میں بولتا، ارے ٹونی بہن، مجھے آپ کے بارے میں پتہ چلا تھا کہ آپ نے نیا مکان بنایا، میں تمہارے پاس مکان کا مبارکباد دینے آیا ہوں، اور ہاں میں آپ سے یہ بھی پوچھنے آیا ہوں کہ ہاں ماں جی آپ کوئی کام نہیں کرتی تو آپ نے یہ مکان کیسے بنایا، آپ کی تو فصل بھی کھیت میں نہیں ہوتی، میں تو بہت زیادہ حیران ہوں کہ آپ کی مدد کیسے ہو رہی ہے، کون آپ کی مدد کر رہا ہے۔ تو اس کو بولے ہماری بھی مدد کر دے، ہم بھی بہت زیادہ غریب ہیں، ہم تو سارے مل کے بھی کام کرتے ہیں لیکن پھر بھی ہم اپنے لیے ایک مکان تک نہیں بنا سکے، بلکہ ایک دن کا کھانا ہی کھا لیتے، وہ بھی بڑی مشکل سے، آپ تو کھانے بھی اتنے مزے مزے کے کھا رہے، ہمیں تو خوشبوئیں آ رہی ہوتی ہیں، اور خیر سے ٹونو آپ کی وہ پوتی بھی بہت مزے مزے کی پیزے برگر کھا رہی ہوتی ہے، مجھے سمجھ نہیں آئے۔ جس پر ٹونی اس کو بولتی ہے، بس میری مدد اوپر سے آئی ہے، میرے ساتھ جنگل کے کچھ پرندے میرے ساتھ ناانصافی کر رہے تھے، میری فصل کھا جاتے تھے، بس میں بہت زیادہ پریشان تھی، ہمارے پاس تو کھانے کے پیسے بھی نہیں رہے تھے، میں نے تو میری وہ پوتی نے تو بھوکے بھی رہے ہیں، بہت زیادہ پریشان تھے، 3-4 سالوں سے تو ہمارے ساتھ ایسا ہی ہو رہا تھا، ہم نے بہت مشکل وقت گزارا ہے، لیکن ایک دن ہمارے ساتھ معجزہ ہو گیا، ایک پری آئی، اس نے میری مدد کی ہے اور اس نے مجھے ایسا بیج دے کے گئی ہے جس کے اوپر پیسے لگتے ہیں، لیکن وہ پیسے میرے سوا کوئی نہیں دے سکتا، جن لوگوں نے میرے ساتھ ناانصافی کی ہے ان کا تو عذاب ہوگا۔ یہ کہہ کر کبوتر وہاں سے اڑ جاتا ہے اور ٹونی چڑیا جو تھی ہنسی خوشی رہنے لگ جاتی ہے، کیونکہ ان کو اپنی کی سزا مل جاتی ہے۔